अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, आप देख रहे हैं सुबह की सोच। आपको कहेंगे सुबह की सोच में खुश आमदीद। जहां भी रहें खुश रहें, आबाद रहें और उम्मीद करते हैं कि आप ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। और आज जुमा भी है, तो आपको हमारी तरफ से जुमा मुबारक। मुझे कहते हैं हसनैन लियाकत और मैं हूं गजल अमान। आपको मेरी तरफ से भी खुश आमदीद। आप सबको जुमा मुबारक। हसनैन आपको भी जुमा मुबारक मेरी तरफ से। और आज जितने भी देखने वाले हमें देख रहे हैं उनके लिए बहुत कुछ है, लेकिन सैलाब की जो सूरत हाल इस वक्त चल रही है, पाकिस्तान काफ़ी ज़्यादा मुतासिर है। और स्पेशली अगर मैं स्पेसिफिकली बात करूं लाहौर की, तो वहाँ के कुछ एरियाज़, कुछ डिस्ट्रिक्ट सबसे ज़्यादा मुतासिर है। रावी के किनारे जो हाउसिंग सोसाइटी अलीम खान साहब की है, पार्क व्यू, उस पर पानी जो है वो दाखिल हो चुका है और बहुत ज़्यादा शिद्दत इख्तियार कर चुका है। रात तक की अगर मैं बात करूं तो ये सिचुएशन थी कि वहाँ पर पानी दाखिल हो चुका था और ये बातें की जा रही थी कि सुबह तक ये पूरी सोसाइटी ही डूब जाएगी। और फिर उसके बाद जब कल भी सहाफ़ियों ने अलीम खान साहब से सवाल किया तो ही गॉट एंग्री कि ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि ये सवाल किया गया कि पानी जो है वहाँ से मोड़कर गरीबों की बस्ती की तरफ जा रहा था। इसी सिचुएशन पर बात कर लेंगे। हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट लाहौर से हमारे साथ मौजूद है शेख रशीद साहब। थैंक यू फॉर योर टाइम। शेख रशीद साहब, ये बताइएगा कि क्या सूरत हाल है? रात तक तो ये इतलात आ रही थी कि सुबह तक ये सोसाइटी पूरी डूब जाएगी। जी बिल्कुल, आपने दुरुस्त फरमाया है कि इस वक्त दरिया रावी का जो पानी 2,20,000 क्यूसेक गुजर रहा है। लोगों की इस पर तवज्जो खत्म हो चुकी है। इस वक्त अब्दुल अलीम खान की जो पार्क की सोसाइटी है वो मंजर आम पर है। हर बंदा, हर घर में सिर्फ यही डिस्कशन हो रही है कि पार्क व्यू कैसे डूबी। असल में इशू ये है कि पार्क व्यू जो उसका जितना भी रकबा है, जितना भी एरिया है, ये नोट कर दीजिएगा, वो सारा दरिया रावी के बैग में और उसके पेट में मौजूद है। अब सवाल यह है कि जो वफाकी वजीर है अब्दुल अलीम खान, कल भी एक जब सवाल किया गया पार्क व्यू के हवाले से तो वो बड़े शदीद नाराज हुए और उन्होंने इंतहाई करख्त अंदाज में जर्नलिस्ट के इस सवाल का जवाब दिया कि पार्क व्यू कैसे डूब गया। पार्क व्यू तो टोटल का टोटल दरिया रावी में बना हुआ है। अब सवाल यह है कि वहाँ पर जिन ब्लॉक में पानी भर चुका है, तकरीबन 5-5 फुट 6-6 फुट पानी आ चुका है और वहाँ से रिहायशियों को महफूज मुकामात पर मुंतकिल किया जा चुका है। चूँकि जिन ब्लॉक में पानी जा चुका है उसमें तोलीप है, प्लाटीनियम है, क्रिस्टल है और अब्दुल वफाकी वजीर ने भरपूर कोशिश की कि चारों तरफ बंद मिट्टी के बंद बनाकर इनको महफूज किया जा सके, लेकिन चूंकि दरिया रावी में पानी का बहाव इतना शदीद और उसकी जो स्पीड है वो इतनी तेज है कि उसके सामने कोई भी चीज़ दम नहीं मार रही और कोई भी चीज उसके सामने इस तरह के। अच्छा शेख साहब, जिस तरह के दूसरे इलाकों के डूबने की वीडियो सामने आ रही हैं, उस तरह से पार्क व्यू की जो वीडियोस हैं वहाँ पे आपको पुलिस भी नजर आती है, लोगों को वहाँ से निकाला भी जा रहा है। क्या समझते हैं कि क्या अलीम खान, क्योंकि इस वक्त वफाकी वजीर भी है, गवर्नमेंट में भी है, इस वजह से भी ज्यादा हाइप मिल रही है उनकी इस केस को? बिल्कुल सही फरमा रहे हैं कि चूंकि वफाकी वजीर है और लैंड के हवाले से एक बहुत बड़े आदमी है, उनका नाम है। मगर अब मैं आपको शादरा की चंद आबादियों की भी बात बताऊं कि वहाँ पर कोई रिलीफ कैंप नहीं है, वहाँ पर कोई आदमी नहीं है, वहाँ पर कोई सिक्योरिटी फोर्सेज नहीं है, कोई पुलिस नहीं है। जैसे ये शफीकाबाद है, अमीन पार्क है, थीम पार्क है, अफगान कॉलोनी है और इस तरह की तकरीबन 12-14 कॉलोनियाँ हैं जो कि दरिया रावी के पानी में 8-8, 10-10 फुट तक डूब चुकी हैं। वहाँ पर आपको इस तरह की कोई सिक्योरिटी, कोई पुलिस से कोई ऐसा इदारा नजर नहीं आएगा जो कि उनके बचाव के लिए काम कर रहा हो। मगर चूंकि ये वफाकी वजीर है, एक बड़ा नाम भी है, इसलिए उनकी इस सोसाइटी को बचाने के लिए सिर्फ पुलिस की बात आप ना करें, तमाम जो स्टेक होल्डर है वो इस सोसाइटी को बचाने के लिए मजीद आगे बांधने के लिए जो है वो सोचो विचार कर रहे हैं, मॉनिटर कर रहे हैं। शेख रशीद साहब, इसीलिए तो रात गए भी जो है वो जिस तरह से ये अलर्ट सामने आया, फिर हमने देखा कल वो खुद भी टॉक कर रहे थे, फिर वो सहाफियों के साथ भी एग्रेसिव नजर आए। ये बताइएगा कि जिस तरह पुलिस भी कह रही थी कि इसको खाली कर लिया जाए, तो अभी तक क्या सोसाइटी को खाली करा लिया गया है या फिर नहीं? तीन ब्लॉक नोट कर लीजिएगा, तोलीप है, प्लाटीनियम है, क्रिस्टल है, मुकम्मल तौर पर खाली हो चुके हैं। मजीद ब्लॉक, चूंकि इनमें जो अक्सरियत थी वो ओवरसीज पाकिस्तानी थे जिन्होंने महंगे दामों प्लॉट। लेकिन मैं एक बात करना चाहूंगा कि इन ओवरसीज को इल्म था इस बात का, जिन्होंने भी खरीदारी की, ये इल्म था कि ये दरिया रावी के पेट में, दरिया रावी के बेड में ये सोसाइटी बनाई जा रही है। ये उस वक्त कहा गया कि जी अब पानी खत्म हो चुका है। जैसे एक और भी वीडियो चल रही है जिसमें जो बानी पिटियाई है वो ये कह रहे हैं कि ये तो एक नाला बन चुका है सीवरेज का, अब इसमें पानी कहाँ से आएगा। तो बात यह है कि इसी तरह के मामलात को सामने रखते हुए, मद्देनजर रखते हुए, लोगों ने जानते हुए यहाँ पे प्लॉट खरीदे और महंगे घर बनाए। और बिलखसूस में ओवरसीज की बात करूंगा, अरबों रुपए की लागत से उन्होंने प्लॉट लिए, घर बनाए
اب وہ وہاں پر موقع بالکل نہیں ایسے ہے. اچھا شیخ صاحب پنجاب گورنمنٹ کے حوالے سے بھی بتائیے گا. ہمارے یہاں جیکا گلی ایک جگہ کا نام ہے جہاں پہ صرف روڈ تھوڑا سا تنگ تھا تو اس ساری کی ساری بازار کو گرا دیا گیا اور اس بازار کو کلیئر کیا گیا تاکہ آگے جو انویسٹر حضرات ہیں ان کو تنگ نہ کیا جا سکے. اب اگر دریائے راوی وہاں سے گزر رہا ہے سو کیا علیم خان کو بھی کوئی نوٹس دے گی پنجاب گورنمنٹ کہ آپ دریا کا راستہ چھوڑیے اور یہ جو دریا کی گزرگاہ ہے اس کو چھوڑ دیجئے تاکہ آئے دن ہمیں اس طرح کے انتظامات نہ کرنے پڑیں؟ نہیں جی، آپ نے بالکل صحیح فرمایا کہ لاہور کے عوام جو ہے وہ باقاعدہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ دریائے راوی کے بیڈ میں جتنی بھی سوسائٹیاں بن چکی ہیں یا بننے جا رہی ہیں فوری طور پر پنجاب حکومت سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے، یہ ڈیمانڈ کی جا رہی ہے کہ فوری طور پر ان کے این او سی جو ہے ان کو ختم کیا جائے، سسپینڈ کیا جائے، معطل کیا جائے اور جو بیڈ کی جگہ ہے، پیٹ کی جگہ دریائے راوی کی وہ واپس لی جائے، کیونکہ جو اگلا سال ہے 2026 ہے اس کے حوالے سے جو این ڈی ایم اے، پی ڈی ایم اے، محکمہ موسمیات میں وہ یہ پیش گوئی کر رہے ہیں کہ اگلے سال 2026 میں اس سال کے مقابلے میں 20%، 25% زیادہ بارشیں ہوں گی اور مونسون کے جو اسپیل ہے ان کی تعداد جو ہے وہ 14-15 تک بھی جا سکتی ہے. اتنی تشویش صورتحال بتائی جا رہی ہے. مگر افسوسناک عمل یہ ہے کہ چونکہ جنہوں نے این او سی واپس لینے ہیں یا معطل کرنے ہیں، سسپینڈ کرنے ہیں، وہ تو حکومتوں میں ہیں، وہ تو وفاقی وزراء ہیں، وہ تو اہم اداروں میں ہیں، وہ تو ایل ڈی اے میں ہیں، وہ تو بورڈ آف ریونیو. ایگزیکٹلی شیخ رشید صاحب، اس ہاؤسنگ سوسائٹی کے اوپر بھی ایک وقت تھا جب ہم نے دیکھا کافی ڈیبیٹ چل رہی تھی خان صاحب کے دور میں بھی، جب این او سی جاری نہیں ہوا تھا لیکن اس کے بعد پھر بعد میں مل گیا. خیر یہ بتائیے گا کہ کل ہم نے دیکھا کہ مریم نواز صاحبہ بھی کافی علاقوں کا دورہ کر رہی تھی، تو کیا کچھ پیش رفت ہوئی ہے؟ کیا کچھ انہوں نے کل پھر ٹاک بھی کی اور بتایا بھی؟ جی، انہوں نے اپنی ٹاک میں یہ کہا کہ جی ہم شاہدرہ میں اور جتنی بھی لنکس کر رہی ہیں آبادیاں دریائے راوی کے ساتھ، یہ بھی نوٹ کیجیے گا کہ تقریباً دریائے راوی یا جہاں سے شروع ہوتا ہے یہ شاہدرہ کے مقام تک تقریباً کوئی 50 سے زائد کالونیاں آبادیاں جو ہیں وہ لنک کر رہی ہیں دریائے راوی کے ساتھ. وہاں پر ریلیف کیمپ کی بات کے حوالے سے بات کی گئی. وہاں پہ جو شہری ہیں، رہائشی ہیں، ان کو محفوظ مقامات پر منتقل کرنے کی بات کی گئی. مگر تاحال میں آپ سے جو بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ اگر آپ شاہدرہ کی بات کریں تو وہاں پر نہ تو کوئی ریلیف کیمپ ہے، وہاں پر نہ تو کوئی پولیس والوں کی کوئی ڈیوٹی ہے. کل یہ 1-2 دن پہلے یہ ضرور ہوا ہے کہ وہاں کی جو ٹھیک ہو گیا شیخ صاحب، تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. جو کہ اس وقت لاہور کے حالات بتا رہے تھے شیخ رشید، ہمارے کورسپونڈنٹ لاہور سے ہمارے ساتھ موجود تھے اور حالات اس وقت بھی کشیدہ. اب آگے بڑھتے ہیں، اپنی سوشل سٹوریز کا آغاز کرتے ہیں اور سوشل سٹوریز بھی کچھ ہمارے پاس اسی طرح سے ہے. لوگوں نے کیسے اپنی جان کو خطرے میں ڈالا ہوا ہے. ان دونوں کو اس خطرے کا بالکل بھی احساس نہیں تھا کہ جس طرح سے دریا آپ کو پتا ہے کہ جا رہا ہے، بند ٹوٹ رہے ہیں، راستے خراب ہو رہے ہیں، الٹا وہ یہ منظر اپنے موبائل سے ریکارڈ کرنے اور ایڈونچر کا مزہ لینے میں مصروف دکھائی دیے. لیکن اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر یہ شوق ہے ان کا اور کس طرح کا شوق ہے جس پر وہ جان کو بھی داؤ پر لگانے سے گریز نہیں کرے. اور جب حکومت اور انتظامیہ لوگوں کو بچانے کے لیے ہیلی کاپٹرز اور ریسکیو ٹیمیں تعینات کر رہی ہے اور پولیس شہریوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کر رہی ہے، دن رات اس حوالے سے کام کر رہی ہے، تب ایسے مناظر دیکھیں تو بہت ہی حیرت ہوتی ہے کہ یہ کوئی بہادری نہیں ہے بلکہ نادانی ہے آپ لوگوں کی. کسی بھی لمحے پانی کا بہاؤ ان کو اپنی لپیٹ میں لے سکتا تھا، ویڈیو میں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے، اور پھر ان کے لیے پھر واپسی کو کوئی راستہ بھی نہیں ہوگا. یہ لوگ نہ صرف اپنی جان کو خطرے میں ڈالتے ہیں بلکہ ریسکیو اہلکاروں کے لیے بھی نئی مشکلات پیدا کر دیتے ہیں. ان کے اوپر بھی ایک سوال کھڑا ہو جاتا ہے. ایسی صورتحال میں ہمیں دیکھنے کو ملی جہاں دریائے راوی شاہدرہ کے مقام پر بھی راوی پلوں میں سیلابی پانی دیکھنے کے لیے شہریوں کا ایک بڑا ہجوم وہاں پر موجود تھا، جس کی وجہ سے ٹریفک نظام میں بھی رکاوٹ ہوئی اور پولیس کی نفری شہریوں کو بار بار یہ کہتی رہی کہ آپ پلوں کو خالی کر دیں، آپ ہٹ جائیں. لیکن ہم نے دیکھا کہ شہریوں نے بالکل ایک نہ سنی. بھارت نے راوی میں پانی چھوڑ دیا ہے، جو دیکھنے ہم آئے ہیں اور ہم یہ دیکھ کر ہی جائیں گے، ٹک ٹاک بنا کر جائیں گے. یہی رویہ سب سے بڑا مسئلہ ہے جب سیلاب جیسے خطرناک حالات میں پولیس اور حکومت شہریوں کی جانیں بچانے کے لیے ہر ممکن اقدامات تو کر رہی ہوتی ہے، لیکن شہریوں کی خود بھی کچھ ذمہ داری ہے جس کو وہ ادا کر لیں. بالکل ایسے ہی، اور شہریوں کو ٹک ٹاک کلچر سے نکلنا ہوگا، فیس بک کلچر سے نکلنا ہوگا اور وہاں پہ جو انتظامیہ کی ہدایات ہیں ان کے اوپر عمل درآمد کرنا ہوگا. آج کل تو اس طرح بھی کچھ ہو رہا ہے کہ ایک جگہ جھگڑا ہو رہا ہے تو انسٹیڈ کہ اس میں انٹروین کیا جائے، 2 بھائیوں کو چھڑایا جائے، لوگ وہاں پہ ویڈیو بناتے ہیں اور ویڈیو بنا کے سوشل میڈیا پہ لگاتے ہیں کیونکہ ویڈیو بنانے سے ان کو ویوز ملیں گے، ان کو پاپولرٹی ملے گی. دیٹ از ویری انفارچونیٹ جو کہ آج کل ہماری جو سوسائٹی ہے اس میں یہ پریویل کر رہی ہے. یہ چیز یہ بہت ہی غلط ہے. خواتین حضرات، آگے بڑھتے ہوئے آپ کو سیلاب کے حوالے سے یہ ایک رپورٹ دیتے ہیں. لاہور میں دریائے راوی کے قریب ایک حیران کن واقعہ پیش آیا جب ایک
पेंगलिन सैलाबी पानी की जोर में बहता हुआ रावी पुल पर पहुंच गया। आमतौर पर ये जानवर घने जंगलात और वीरान इलाकों में पाए जाते हैं, लेकिन सैलाब के बाद पानी के बहाव ने न सिर्फ घरों और सड़कों को मुतासिर किया बल्कि जंगली हयात को भी इंसानी आबादियों तक पहुंचा दिया। ऐसे जानवर न सिर्फ इंसानी जान के लिए खतरा बन सकते हैं बल्कि जो मुकामी माहौल के लिए भी चैलेंज बन सकते हैं। ये जानवर जो इंसानी आबादियों में दाखिल हो रहे हैं, इनमें कुछ बेज़रर जानवर तो ज़रूर हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी हो सकते हैं जिनमें जानलेवा जानवर भी हों जो खतरा बन सकते हैं, जैसे कि सांप है, बिच्छू है। इसी तरह हमें चाहिए कि हम भी एहतियात बरतें। अगर कोई अजनबी या फिर जंगली जानवर नजर आए तो उसके करीब जाने के बजाय फौरन वाइल्ड लाइफ या फिर रेस्क्यू हुक्काम को इत्तला दी जाए। बच्चों को खास तौर पर हिदायत करें कि वो ऐसे जानवरों से दूर रहें। एग्जैक्टली क्योंकि अब ये महकमे भी दूर नहीं है। जिस तरह से सैलाब की सूरत हाल है, तमाम महकमे अलर्ट हैं, फील्ड में काम कर रहे हैं। ज़ाहिर है जहाँ इंसानों को मुश्किलात पेश आ रही हैं वहाँ पर इस तरह की जानवरों को भी पेश आ रही हैं मुश्किलात। तो जब भी आप ऐसा कुछ देखें, बजाय इसके कि आप टिकटॉक बनाएं या व्यूज़ के लिए कुछ करें, उनकी ज़िंदगी बचा लें, उनको बता दें जो महकमे उनके लिए काम कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। सैलाब ने जहाँ इंसानों की ज़िंदगियाँ उजाड़ी हैं, जिस तरह हम बात कर रहे हैं, वहाँ बेज़बान जानवर भी इसी तबाही की जद में आए, जैसे कि हम जिक्र भी कर रहे हैं। और पंजाब में भी एक ऐसे ही दिल को छू लेने वाले मंजर ने सोशल मीडिया पर सबको हैरान भी कर दिया, उनके दिल भी जीत लिए, क्योंकि सैलाबी पानी के बीच में कुछ पपीज फंस गए थे। पानी का जोर इतना ज़्यादा था कि किसी को भी और किसी भी वक्त किसी भी लम्हे वो बहा कर ले जा सकता था, लेकिन लोग दूर खड़े बेबसी से देख रहे थे। मगर उसी लम्हे रेस्क्यू एहलकारों ने क्या किया कि वो टीम मौके पर पहुंची। एहलकारों ने उन नन्ही जानों को महफूज किनारे पर पहुंचाया, जो इस वक्त आप वीडियो देख रहे हैं, विजुअल्स भी देख रहे हैं आप। ये मनाजिर कैमरे की आंख ने महफूज कर लिए और चंद ही घंटों में वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गई और हर तरफ से उन एहलकारों को खराज तहसीन भी पेश किया जा रहा है। और ये वाकया इस बात की याद दहानी है, सबूत है कि कुदरती आफात सिर्फ इंसानों के लिए नहीं, जैसे मैंने पहले कहा, बल्कि बेज़बान मखलूक के लिए भी आजमाइश होती है। बिल्कुल ऐसी है। वेल डन रेस्क्यू। और हमारे पास क्योंकि वक्त कम है, हमने आगे बहुत सारी स्टोरीज आपको बतानी है। सैलाब के हवाले से एक और स्टोरी बताते हैं। पाकिस्तान में हालिया सैलाब ने एक बार फिर बहुत सारे सवालात खड़े कर दिए कि आखिर कब तक हम आर्जी और कमज़ोर चीज़ों के ऊपर सहारा लेते रहेंगे, और आर्जी और कमज़ोर चीज़ें जो हैं वो हमें ख़राब कर रही हैं क्योंकि हमने कोई एहतियात नहीं की। और अगर हालिया सैलाब के बाद कुछ सवाल खड़े हुए हैं तो उसमें सबसे बड़ा सवाल ये भी है कि हमारे बंदोबस्त नहीं होते कि हम किस तरह से कुदरती आफात का मुकाबला करते रहेंगे। हर साल हुकूमत अरबों रुपए के मंसूबे बनाती है, मगर पानी के दबाव के सामने ये सब चंद दिन भी नहीं टिक पाते। नतीजा ये निकलता है कि लाखों लोग तबाही के लिए लपेट में आ जाते हैं। ऐसे में दुनिया ने एक नया और शानदार हल निकाला है जिसको कॉन्क्रीट ब्लैंकेट कहा जाता है। ये एक मोटी चादर है उसकी तरह है, जिसमें छोटे छोटे कॉन्क्रीट के ब्लॉक्स जुड़े होते हैं और इसे डैलवान या फिर उसके किनारे पर बिछा दिया जाता है, जैसे कि एक कंबल को बिछाया जाता है। और एक बार ये अपनी जगह पर फिट कर दिया जाए तो पानी का ये जोर रोक सकता है। माहिरीन के मुताबिक ये कंक्रीट का कंबल 100 साल तक अपनी जगह पर रह सकता है, टिक सकता है और सैलाब की तबाहियों से बचा सकता है। अगर हुकूमत पाकिस्तान इस जदीद टेक्नोलॉजी को बर वक्त अपनाए तो सिर्फ सैलाबी तबाहकारियाँ कम नहीं होंगी, बल्कि जो कौमी ख़जाने को अरबों डॉलर का नुकसान हो रहा है उससे भी हम बच सकते हैं। अभी नुकसान का अंदाज़ा तो हम लगा ही नहीं सकते, कितना कुछ अब नुकसान हो चुका है। जी जब रिपोर्ट्स आएंगी तो पता चलेगा, लेकिन जो आपने हल बताया, अगर वाकई ऐसा हो जाए तो क्या कुछ हो जाएगा, बहुत सी मुश्किलात हल हो जाएंगी। तो ये थी आज की हमारी सोशल स्टोरीज। यकीनी तौर पर बहुत सारी इन्फॉर्मेशन भी थी, बहुत भी था, आपको अच्छी लगी होंगी। यहाँ पर लेंगे एक ब्रेक के बाद वापस आएंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक खवातीन वज़ात। अब सैलाब की बात करें तो पंजाब में सैलाब ने 13 जानें ली हैं। एनडीएमए ने मानसून बारिशों से होने वाले नुकसानात की रिपोर्ट जारी कर दी है। 24 घंटों में पंजाब में 13 अफराद जहाँ बाग हुए, सियालकोट में 5, गुजरात में 4, वजीराबाद में 1 और नारोवाल में 3 अफराद जहाँ बाग हुए। गुज़श्ता 24 घंटों में आज़ाद कश्मीर में एक शख्स जहाँ बाग हुआ। एनडीएमए की रिपोर्ट में बताया गया है कि 26 जून से अब तक मजमूई तौर पर 819 जानें ज़ाया हुई, जबकि 1111 लोग जख्मी हुए। 26 जून से अब तक पंजाब में 182 अफराद जहाँ बाग हुए, जबकि 594 जख्मी हुए। अगर केपी की बात की जाए तो वहाँ पे 480 अफराद जहाँ बाग हुए, 350 जख्मी हुए। आज़ाद कश्मीर में 28 अफराद जहाँ बाग हुए, 29 अफराद जख्मी हुए और गिलगित बल्तिस्तान में 41 अफराद जहाँ बाग, 52 जख्मी हुए। 26 जून से अब तक 6138 मवेशी हलाक हुए और 8658 मकान तबाह हुए, जबकि
238 पुल टूट चुके हैं। एग्जैक्टली ये बहुत अनफॉर्चुनेट है जिस तरह से आपने तमाम फिगर के साथ फैक्ट्स बताए हैं। इसी पर बात कर लेते हैं कि अब आगे मजीद क्या सिचुएशन होगी, कब तक ये सैलाब की सूरत हाल, बारिशों हाल ऐसे रहेगी। डॉक्टर ज़हीर अहमद बाबर साहब ने में ज्वाइन कर लिए, आप चीफ मेट हैं। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम सर। सबसे पहले तो यही बताएं कि जो सिचुएशन इस वक्त चल रही है, बारिशें हो भी रही हैं कहीं पर नहीं भी हो रही, ओवरऑल ज़रा बताइए कि कब तक ये सिलसिला जारी रहेगा। देखिए बिल्कुल हम मॉनसून के जो है वो एक्टिव फेज से पास कर रहे थे और मिड सितंबर अगस्त के बाद जो है वो काफ़ी एक्टिव था मॉनसून, जिसकी वजह से जो हमने देखा है कि हमारे 3 मेजर रिवर्स में जो है वो फ्लडिंग की सिचुएशन बनी हुई है। ओवरऑल मिड सितंबर तक मॉनसून सीजन जारी रहता है और फिर सितंबर के बाद जो है मॉनसून विंड्स जो है वो रिट्रीव करना शुरू कर देती हैं। इस वक्त भी 20 आज से और फिर अगले 2 से 3 रोज के दौरान फिर दोबारा एक वेदर सिस्टम अप्रोच करेगा मुल्क के बालाई हिस्सों में, जिसकी वजह से कश्मीर में, खैर पख्तूनख्वा के कुछ बालाई पहाड़ी इलाकों में, पंजाब में, खासतौर पंजाब के नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट्स में फिर दोबारा गरज चमक के साथ बारिश और बाज़ मकामात पर मूसलाधार बारिश का इम्कान है। ये बारिश तो है लेकिन इतनी सिग्निफिकेंट नहीं है जितनी सिग्निफिकेंट ये पिछली रेनफॉल थी, जिसकी वजह से इतनी ज़्यादा फ्लडिंग जो है वो जनरेट हुई है। ये है कि जो डिस्प्लेस्ड पर्सन्स हैं, जो बाहर रहे हैं लोग, उनके लिए जो बारिश है थोड़ा सा ज़हमत का बायस बन सकती है। बिल्कुल। अच्छा ज़हीर साहब, जिस तरह आपने खुद ही बताया कि ये पिछली बारिश की तरह उस तरह से इंटेंस नहीं है, लेकिन बहुत सारी ज़मीनें, पहाड़ इस तरह के हैं जो अभी कच्चे हैं, तो ये बारिश इस हद तक है कि वहाँ पे वापस लैंड स्लाइडिंग वगैरह हो सकती है? देखिए क्योंकि हम मानसून वेदर सिस्टम से गुजर रहे हैं और क्योंकि पहले भी फ्लडिंग हो चुकी है, मॉइस्चर जो है वो काफ़ी जो सॉइल सरफेस मॉइस्चर है, सॉइल मॉइस्चर है वो काफ़ी हद तक सैचुरेटेड है, सॉइल काफ़ी सैचुरेटेड है, जिसकी वजह से ये ज़ाहिर है इसका एक नेगेटिव इम्पैक्ट तो आएगा, लेकिन इतनी ज़्यादा इंटेंसिफाइड नहीं है जितनी इंटेंसिफाइड पिछली रेनफॉल थी। डिजास्टर के हिसाब से, रिडक्शन के हिसाब से फ्लैश फ्लडिंग के चांसेस जो हैं खैर पख्तूनख्वा के इलाकों में, कश्मीर के इलाकों में जो फ्लैश फ्लडिंग के चांसेस जो हैं क्योंकि स्टेबल नहीं है ज़मीन, ख़ासतौर पे जो पहाड़ी इलाके हैं उसमें लैंडस्लाइड्स के अंदेशे जो हैं उनको इग्नोर नहीं किया जा सकता। तो ओवरऑल जो मानसून सीज़न है, क्योंकि जहाँ पे एक पॉजिटिव इम्पैक्ट है मानसून सीज़न का कि रेनफॉल के हवाले से, वाटर अवेलेबिलिटी के हवाले से, उसमें कुछ नेगेटिव इम्पैक्ट्स भी जो है एसोसिएटेड है मानसून रेन्स के अंदर, जिसमें हमने विटनेस किया है इस साल जो है हमारे पास एक मैसिव फ्लडिंग हुई है। इसके अलावा फ्लैश फ्लडिंग है, लैंडस्लाइड्स हैं, अर्बन फ्लडिंग है, सियालकोट में हुई है, गुजरात में हुई है। तो ये सारे नेगेटिव इम्पैक्ट्स जो हैं वो भी मानसून सीजन के साथ एसोसिएटेड हैं। सही। अच्छा बाबर साहब, हमने देखा कि जिस तरह हमने भी जिक्र भी किया कि पहले इस तरह की इंटेंसिटी नहीं थी, अब हमने देखा कि पैटर्न्स चेंज हो रहे हैं। इस दफ़ा जितनी फ्लडिंग हुई है शायद वो पहले उस तरह से नहीं हुई, तो अब हम ये पैटर्न्स चेंजेस जो देख रहे हैं ये अब आगे आने वाले सालों में भी इसी तरह से चलेगा फिर? जी, जो मॉडल्स, जो वेदर मॉडल्स हैं, क्लाइमेट मॉडल्स हैं और जो फ्यूचर मॉडलिस्ट हैं वो यही सजेस्ट कर रहे हैं कि ये चीज़ें हैं, ये न्यू नॉर्मल्स हैं। एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स पूरी दुनिया में जो है वो एक न्यू नॉर्मल इख्तियार कर रहे हैं। क्लाइमेट चेंज की वजह से उनकी इंटेंसिटी में इजाफा हो रहा है, एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स की और उनकी फ्रीक्वेंसी में इजाफा हो रहा है, और जिन एरियाज में वो को इफेक्ट कर रहे हैं उन एरियाज का जो है उनकी तादाद में भी इजाफा हो रहा है। तो ओवरऑल जो है ये क्लाइमेट चेंज का एक इम्पैक्ट जो है वो हम पूरी दुनिया में अब इस वक्त देख रहे हैं, और इसमें ख़ास तौर पे जो हमारा रीजन है पाकिस्तान में, इसका इम्पैक्ट जो है वो हम पिछले चंद सालों से जो है वो काफ़ी हद तक इसको विटनेस कर रहे हैं। ठीक हो गया। और ज़हीर साहब बताइएगा कि आइंदा आने वाली जो बारिशें हैं क्या ये मैदानी इलाकों को भी हिट करेंगी, स्पेशली अगर कराची की बात की जाए, कराची के मज़ाफ़ात की बात की जाए, सिंध की बात की जाए, वहाँ पे भी ये होंगी या फिर ये सिर्फ शमाली इलाका जात तक होंगे? ये कुछ सेंट्रल पार्ट्स हैं, पंजाब के सेंट्रल पार्ट्स में है, सिंध में कोई ऐसा सिग्निफिकेंट रेनफॉल नहीं है, बलूचिस्तान और सिंध के जो साइली पट्टी है उसमें भी ऐसा कोई सिग्निफिकेंट रेनफॉल नहीं, क्लाउडनेस हो सकती है लेकिन कोई सिग्निफिकेंट रेनफॉल जो है वो ऐसा नहीं है। सही। अच्छा बाबर साहब, अभी हम अपनी आपसे आने से पहले अपने पहले सेगमेंट में एक स्टोरी शेयर कर रहे थे जिसमें हमने कंक्रीट ब्लैंकेट का जिक्र किया जो कि बारिश को काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल भी कर लेता है, और क्लाइमेट चेंज हम देख रहे हैं, फिर जिस तरह से जंगलात की कटाई भी हम देख रहे हैं, डिफॉरेस्टेशन देख रहे हैं, जिससे बहुत ज़्यादा नुकसान हो रहा है। तो आप क्या समझते हैं, अब जिस तरह अभी आपने मॉडल्स के हवाले से भी बताया कि अब आगे आने वाले सालों में भी यही प्रिडिक्ट किया जा रहा है कि इसी तरह की सूरत हाल होगी, तो क्या स्टेप्स लिए जाने चाहिए? देखिए, क्लाइमेट चेंज के हवाले से, एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स के हवाले से हमें ना एक होलिस्टिक अप्रोच की ज़रूरत है।
جس کے اندر دونوں آسپیکٹس ہوں، میٹیگیشن بھی ہو، اڈیپٹیشن بھی ہو، اور ریزیلینٹ انفراسٹرکچر جس کا آپ نے ذکر کیا وہ بھی ہو. شارٹ ٹرم کے لیے اڈیپٹیشن جو ہے بہت ضروری ہے، کیونکہ یہ ایک نیا نارمل بنتا جا رہا ہے، اور ہمیں اپنی جو زندگی کے معمولات ہیں، جو روز کی جو ہماری روٹین ہے، اس کو اڈیپٹ کرنا پڑے گا کلائمیٹ چینج کے حوالے سے. کیونکہ ابھی ہم دیکھتے رہتے کہ مانسون سیزن سے پہلے ہیٹ ویوز آتی ہیں، اس کے بعد پھر میسو فلڈنگ ہو جاتی ہے مانسون سیزن میں، پھر اس کے بعد پنجاب کے کچھ علاقوں میں اسموگ سیزن شروع ہو جاتا ہے، پھر فاگ سیزن شروع ہو جاتا ہے. تو ایسی چیزیں ہیں جس کو ہمیں فی الحال جو ہے سب سے پہلے سر دست تو اڈیپٹ کرنے کی ضرورت ہے، کہ ہم ان چیزوں کو اڈیپٹ کریں، لوگوں کو اس کی آگاہی دیں، اور اس کے مطابق اپنی روزمرہ کی روٹین جو ہے اس کو بدلیں. پھر جو انفراسٹرکچر ہے وہ کلائمیٹ انفراسٹرکچر ہونے کی ضرورت ہے، یہ ہمیں اس طرف جانا چاہیے یا اس کی آگاہی ہونی چاہیے. اور پھر بعد میں پھر ایک جو ہم اڈیپٹیشن سے نکل کے پھر ہم جب جائیں گے کہ ہمیں لانگ ٹرم پلاننگ کے لیے جو ہماری ایمیشنز ہیں اس کو کنٹرول کرنا پڑے گا. اور اس میں جو ہے نا وہ سب اداروں کو، تمام لوگوں کو مل کے ایک ضرورت ہے، تاکہ یہ جو کلائمیٹ چینج کے جو سینیریوز ہم کو فیس کرنے پڑ رہے ہیں وہ شاید آئندہ آنے والے سالوں میں ہم اس سے تھوڑا سا جو ہے وہ بچ سکیں. بالکل ایسی. اچھا، آپ کیونکہ ماہر بھی ہیں موسمیات کے، اور اگر کلائمیٹ چینج کی بات کی جائے تو یہ نیو نارمل اسی وجہ سے ہے کہ ہم نے اس کا خیال نہیں رکھا. تو کیا ظہیر صاحب ہم کچھ ایسے اقدامات کر رہے ہیں جو آپ کے نالج میں ہوں، جو کہ کلائمیٹ چینج کو کنٹرول کر سکتے ہیں، یا پھر یہ جو نیو نارمل بنتا جا رہا ہے اس سے ہم تھوڑا سا ایک سٹیپ واپس پیچھے آ سکتے ہیں؟ دیکھیں، کلائمیٹ چینج کو ہوتے ہوئے ایک لمبا عرصہ لگا ہے اس چینج کو آنے میں. اب ظاہر ہے اس چینج کو اگر آپ نے ریورس کرنا ہے تو شاید اتنے ہی سال ہمیں ضرورت ہو کہ ہم اپنی چیزوں کو اسی طرح کنسسٹنٹلی جو ہے وہ کرتے رہیں. یہ 1 یا 2 سال کی بات نہیں ہے کہ 1 یا 2 سال میں ہم کوئی چیزیں اڈاپٹ کر لیں اور چھوڑ دیں کہ یار اس سے تو فرق شاید کچھ نہیں پڑ رہا. لیکن یہ ایک لانگ ٹرم پلاننگ کی ضرورت ہے، تاکہ ہم وہ اس چیز کو، سائیکل کو جو کہ چل پڑی ہے کلائمیٹ چینج کے حوالے سے، جو نارمل پیٹرنز چینج ہو گئے ہیں، اس کو شاید ہم ریورس کر رہے ہیں. کیونکہ جو کلائمیٹ پروجیکشنز ہیں یا سینیریوز بتاتے ہیں کہ آئندہ آنے والے سالوں میں بھی شاید ہیومن بینگز جو ہیں، جو ہم لوگ ہیں یا پوری دنیا ہے، وہ اس طرح چیزوں کو اڈاپٹ نہیں کر رہی جس طرح کہ اسے کرنا چاہیے. ایگزیکٹلی، آپ نے بالکل درست فرمایا کہ ابھی ہمیں کلائمیٹ چینج کی جو اڈیپٹیشن ہے اس کو دیکھنا ہوگا، اس کے اکارڈنگ چیزیں سیٹل ڈاؤن کرنی ہوں گی. تھینک یو سو مچ. ڈاکٹر ظہیر احمد بابر ہمارے ساتھ موجود تھے، موسم کی صورتحال سے رہتے، اور کیا کچھ سٹیپس لیے جا سکتے ہیں جس سے تھوڑا بچاؤ ہو سکے، اس ریلیٹڈ ہم کمپریہنسو ڈسکشن کر رہے تھے. یہاں پر لیں گے ایک بریک کے بعد ہم ملکی سیاست کو بھی ڈسکس کر لیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور کچھ بات کر لیتے ہیں بلوچستان میں قیدیوں کو صحت کی سہولیات کی فراہمی کے لیے محکمہ صحت اور محکمہ جیل خانہ جات میں معاہدے طے پا گئے ہیں. اور محکمہ صحت بلوچستان کے مطابق معاہدے کے تحت صوبے کی تمام جیلوں میں ٹی بی ہو، ہیپاٹائٹس ہو اور HIV کی مفت اسکریننگ اور علاج فراہم ہوگا. اور قیدیوں کی ابتدائی داخلے کے علاوہ وقتاً فوقتاً اسکریننگ بھی کی جائے گی، لیکن متاثرہ قیدیوں کو مفت علاج فراہم کیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ جیل میڈیکل سٹاف کی تربیت اور آگاہی، جتنی بھی مہمات ہوتی ہیں اس کے ذریعے بیماریوں کی روک تھام ممکن بھی بنائی جائے گی. یہ اقدام صوبے کے صحت کے نظام کو مزید بہتر اور مستحکم بنانے کے لیے معاون ثابت ہوگا. بالکل ایسی ہے. اسی پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ بخت محمد کاکڑ صاحب موجود ہیں، منسٹر ہیں بلوچستان کے. سر تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. سب سے پہلے اگر بلوچستان کی جیلوں میں قیدیوں کی صحت کے لیے اس معاہدے کی بات کی جائے تو کافی اہمیت رکھتا ہے، اور اس کی فوری اور طویل مدتی افادیت آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ تھینک یو ویری مچ. بلوچستان میں جو موجودہ حکومت ہے اس نے باقاعدہ، ہم نے ایک ہیلتھ ریفارم ایجنڈا جو ہے وہ شروع کیا ہے جب سے موجودہ حکومت بنی ہے. اور اسی سلسلے میں چونکہ صحت جو ہے وہ بنیادی حق ہے ہر شہری کا، اور خاص طور پر جو ہمارے پریزنر ہے جو پریزنز میں ہیں وہ بہت زیادہ ولنریبل ہے کمیونیکیبل ڈیزیز کے لیے. اب ان کمیونیکیبل ڈیزیز کو اسکرین کرنے کے لیے، ان کو دیکھنے کے لیے
ہم نے آئی جی پریزن کے ساتھ جو ہے حکومت بلوچستان نے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ نے ایک ایم او یو سائن کیا ہے، جس کے تحت تمام جو ایچ آئی وی ہے، ہیپیٹائٹس بی ہے، سی ہے، اور اس کے علاوہ ٹی بی کا جو ہے اس کی ہم تمام جو ہمارے جیل ہے اس میں جتنے بھی پرزنر ہیں ان کی انیشل سٹیج میں ہم سکریننگ کریں گے، کیونکہ ایک کلوز ایک کنٹینڈ ایریا میں جتنے بھی لوگ رہتے ہیں وہاں پہ یہ کمیونیکیبل ڈیزیز کی ولنریبلٹی زیادہ رہتی صحیح ہے۔ سر، یہ بھی میں نے کہا کہ اب یہ ٹی بی ہو، ہیپاٹائٹس ہو، جس طرح میں نے ابتدا میں ذکر کیا، ایچ آئی وی کی اسکریننگ ہو، یہ علاج قیدیوں کو مفت دینے کا فیصلہ ممکن کیسے ہوا؟ کیونکہ حیران کی بات ہے، کافی حیران کن بات ہے، کیونکہ اس سے پہلے ایسا نہیں ہوا۔ اس کے لیے طریقہ کار ہم نے یہ بنایا ہے، اس کی ماڈلٹی یہ ہے کہ انیشلی یہ اسکرین ہوں گے تمام پیشنٹس، اس کے لیے ہم نے ڈیفرنٹ پارٹنر آرگنائزیشن سے بات کی ہے، اور حکومت بلوچستان بھی اپنا شیئر ڈال رہی ہے۔ ہمارے جتنے بھی پریونٹیو پروگرامز ہیں، جس طرح ایچ آئی وی ایڈ کا ہے، ٹی بی پروگرام ہے، ہیپیٹائٹس پروگرام ہے، پرائم منسٹر انیشیٹو جو ہے ہیپیٹائٹس سی کے حوالے سے، ان سب کو کلب کر کے انٹیگریٹ کر کے یہ ٹاسک دیا گیا ہے کہ ان پریزنر کو پہلے فیز میں اسکریننگ کریں گے، اور جو پازیٹیو کیس ہیں ان کے پی سی آرز ہوں گے، اور پی سی آرز کے بعد جو بھی پازیٹیو کیس آئیں گے ان کو سیگریگیٹ کر کے، فار انسٹنس اگر ٹی بی کا ایک کیس ہے، اب اس کی وجہ سے اور جتنے بھی وہاں ان کے انمیٹس ہیں وہ ولنریبل ہو جاتے ہیں، یہ بیماری ان کو منتقل ہو جاتی ہے، ان کو سیگریگیٹ کر کے سیپریٹ کر کے ان کی اوور آل جو بھی ٹریٹمنٹ ہے، جو بھی ڈیوریشن ہے، جو بھی اس کی میڈیکیشن ہے، وہ تمام پریونٹیو جو ہمارے پروگرامز ہیں وہ کریں گے ود ڈفرینٹ پارٹنر آرگنائزیشن۔ اس کے علاوہ ہم انہی جو ہمارے بڑے پریزن ہیں اس میں ہم مائکروسکوپی لیب بنا رہے ہیں، اور ان کے عملے کو بھی ہم وہ کر رہے ہیں، ان کی کیپیسٹی بلڈنگ کر رہے ہیں، ٹرین کر رہے ہیں، تاکہ یہ ریگولر بیسس پہ ان کے ٹیسٹ ہوتے رہیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ کاکر صاحب مجھے یہ بھی بتائیے، اگر بلوچستان کی بات کی تو اس جیسے صوبے میں وسائل کی بہت زیادہ کمی ہے، اور اس منصوبے کو آپ پائیدار بنانے کے لیے کیا کچھ اقدامات کریں گے؟ کیونکہ منصوبے بنتے ہیں لیکن منصوبوں کو پایہ تکمیل تک نہیں پہنچایا جاتا یا پھر ادھورا چھوڑ دیا جاتا ہے۔ جس طرح میں نے ذکر کیا کہ بلوچستان حکومت اور ڈیفرنٹ جو پارٹنر آرگنائزیشنز ہیں ان کے ساتھ مل کے آلریڈی ہمارے پریونٹیو پروگرامز کام کر رہے ہیں۔ اس میں جس طرح ٹی بی کا ہمارا پروگرام ہے، تمام پروونسز میں جو ہمارے جتنے بھی ڈسٹرکٹس ہیں اس میں ہمارے جو اینٹی ٹی بی ڈرائیو ہے وہ جاری ہے، ڈسٹرکٹ لیول پہ اسکریننگ ہو رہی ہے، اور وہاں پہ جو جتنے بھی آپ کے ٹی بی کے پیشنٹ ہیں ان کا جو اوور آل ایک ٹریٹمنٹ کا پلان ہے اس کو فری میڈیکیشن گورنمنٹ آف بلوچستان دیتی ہے۔ تو ان پریزنرز کے لیے بھی ہم نے یہی منصوبہ بنایا ہے کہ انیشلی جب ہمیں یہ پتا چلے کہ کتنے لوگ جو ہے وہ ٹی بی کے شکار ہیں، کتنے لوگ ہیں جو ایچ آئی وی ایڈز کے شکار ہیں، ہیپیٹائٹس بی اور سی کے کتنے کیسز ہیں، تو پھر اس کے لیے ایک مکمل منصوبہ بندی کی جائے گی۔ انیشلی ہمارے پاس وہ ڈیٹا موجود نہیں ہے، تو یہ اسکریننگ کا بنیادی مقصد کہ یہ ایک پروسیس ون ٹائم نہیں ہے۔ ہم جو مائکروسکوپک لیب بنا رہے ہیں وہاں پہ، اس کا مقصد یہ ہے کہ جو بھی ہمارے پریزنرز آئے تو ان پریزنرز کی باقاعدہ ریگولر بیسس پہ یہ ٹیسٹ ہوتے رہے اور ہم تک وہ پہنچتے رہے۔ اس کے لیے باقاعدہ ان کی جو سیمپلنگ ہے، اس کے سیمپلنگ کی ٹرانسپورٹیشن کے لیے بھی میکینزم بنایا گیا ہے، تاکہ وہاں پہ وہ ڈیزیز اس لیول پہ نہ پہنچے کہ پھر جب ان کا علاج کرنا جو ہے وہ ناممکن۔ بالکل سر، ساتھ اب یہ بھی بتا دیجئے گا کہ اب یہ سہولت صرف کیا قیدیوں کے لیے ہی ہے، ان تک ہی محدود رہے گی، یا پھر اس ماڈل کو عام آبادی کے لیے بھی ممکن بنایا جا سکے گا؟ دیکھیں انیشلی یہ آئیڈیا فلوٹ ایسا ہوا کہ ہمارے پاس 2-3 اس طرح کے کیسز آئے کہ سکیبیز جو ایک سکن ڈیزیز ہے اس کی وہ بھی کمیونیکیبل ہے، ایک بندے سے دوسرے تک پھیلتی ہے۔ کوئٹہ جیل میں آؤٹ بریک ہوا، جب ہم نے وہاں پہ ڈاکٹرز بھیجے، ہمیں بتایا گیا کہ اس طرح جو ہے صورتحال وہاں پہ انتہائی
تشویشناک ہے. وہاں پہ جو فیسلٹیز ہیلتھ کے حوالے سے ہونی چاہیے وہ نہیں ہے. ان کو ریگولر ان کے چیک اپس ہونے چاہیے تھے, اس لیول پہ نہیں ہو رہے. تو پھر سی ایم بلوچستان کی ڈائریکشنز پہ یہ فیصلہ ہوا کہ جیلوں میں جو ہے ہم یہ فیسلٹی پرووائڈ کریں. باقی جتنے بھی بلوچستان میں جو ہمارے پہلے 18th امینڈمنٹ سے پہلے یہ ورٹیکل پروگرامز تھے, فیڈرل گورنمنٹ ان کو سپورٹ کر رہی تھی. اب مختلف پارٹنر آرگنائزیشن سے مل کے اور ہمارے اپنے ریسورسز سے مل کے ہمارا اپنا اینٹی ٹی بی ڈرائیو جو ہے پورا ایک پروگرام ہے وہ چل رہا ہے. ہیپیٹائٹس بی اور سی کا بھی پروگرام چل رہا ہے, اور ساتھ میں ایچ آئی وی ایڈس میں بھی ہم کام کر رہے ہیں. اور الحمدللہ یہ تمام ٹھیک ہو گیا سر, تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. صوبائی وزیر صحت بخت محمد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. صبح کی سوچ میں بات کرنے کا بہت بہت شکریہ. خواتین و حضرات, یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور اب بات کریں گے کہ پاکستان نے تاریخ میں پہلی بار آئس ہاکی کے میدان میں شاندار کامیابی حاصل کر لی ہے. امریکہ میں ہونے والی یہ چیمپئن شپ تھی جس میں آئس ہاکی چیمپئن شپ میں پاکستانی ٹیم نے فائنل میں 1-16 سے شکست دے کر ٹائٹل اپنے نام کر لیا ہے. اور پاکستان ٹیم نے پورے ایونٹ میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا اور ناقابل شکست رہی ہے. اسی چیمپئن شپ میں پاکستانی خواتین کی ٹیم کی بات کی جائے تو انہوں نے بھی کانسی کا تمغہ حاصل کیا. اور نیشنل ہاکی لیگ کے مطابق یہ ٹورنامنٹ ان علاقوں کی صلاحیت کو اجاگر کرنے کے لیے منعقد کیا جاتا ہے جہاں آئس ہاکی کی زیادہ مقبول آپ یہ کہیں کہ کھیل نہیں ہے, اس لیے تاکہ وہ ٹیلنٹ ہمارے سامنے نکل کر آئے. بالکل ایسی ہے. آئس ہاکی میں پاکستان کی یہ پہلی کامیاب. غزل نے آپ کو بتایا پاکستان نے پیرو کو 1-6 سے شکست دیا. اور اسی پہ بات کرنے کے لیے کیونکہ فائنل جیتا ہے پاکستان نے, تو آج ہم نے ان کے جو فاؤنڈر ہیں آئس ہاکی کے ان سے بھی آپ کی ملاقات کروانی اور پھر پلیئر سے بھی کروانی ہے. سب سے پہلے فاؤنڈر کی طرف چلتے, عدنان خان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر, آپ کو یہ جیت مبارک ہو. سوشل میڈیا پر بھی آپ کو کافی داد ملی ہے. آپ نے اس ٹیم کو کس طرح سے بنایا, کس طرح سے ڈیولپ کیا, لڑکوں کو کس طرح سے چنا, اور اس کامیابی تک آپ کس طرح سے پہنچے, ذرا اپنے سفر کے حوالے سے بتائیے گا. So first of all, میرا نام ہے عدنان خان. میں پاکستان آئس ہاکی کا فاؤنڈر اور پریزیڈنٹ ہوں. میں کراچی میں ایکچولی بورن ہوا تھا میں 1972. سو میں جب 14-15 سال کا تھا تو ہماری فیملی امریکہ کو موو ہو گئی. تو جب میں یہاں آیا تو مجھے I found ice hockey as a sport, and I fell in love with it, and I've been following it. میں play کرتا ہوں, میں اس کو follow کرتا ہوں. جب میں کالج میں تھا تو میں میں اپنی کالج ٹیم کا براڈکاسٹنگ کرتا تھا, play by play کرتا تھا آئس ہاکی ٹیم کی. So I've always been in love with ice hockey, and میں اتنا فارچونیٹ تھا کہ جب 2008 میں میں ایڈورٹائزنگ اور مارکیٹنگ کرتا ہوں, اینڈ دین 2008 میں مجھے نیشنل ہاکی لیگ میں جاب مل گئی. تو نیشنل میں تقریباً سپٹمبر میں 17 سال ہو گئے مجھے میرے جاب میں ایٹ دا نیشنل ہاکی لیگ, وچ از the biggest sports league for hockey here in North America. So مجھے وہاں سے کام کرنے کے بعد مجھے یہ آئیڈیا ہے کہ مجھے پاکستان کی آئس ہاکی اسٹارٹ کرنی چاہیے. تو مجھے پتا چلا کہ یہ امیرگو لائڈیم ہاکی ٹورنامنٹ ہوتا ہے فلوریڈا میں, جو انہوں نے اسٹارٹ کیا تھا کہ ٹو پروموٹ ہاکی ان ساؤتھ امیرکا. اور سنس 2018 وہ ٹورنامنٹ بہت بڑا ہو گیا ہے, تو سو دے آر لیٹنگ کنٹریز فرام ادر کانٹیننٹس آلسو جوائن. سو تو میں نے سوچا کہ یہاں پاکستان کی بھی ٹیم ہونی چاہیے. سو لاسٹ ایئر میں نے پہلی فرسٹ ایور پاکستان آئس ہاکی مینس ٹیم اسٹارٹ کیے لیٹام کے لیے, لیٹام ٹورنامنٹ کے لیے. مجھے اس وقت کچھ I didn't know any Pakistani people who played a lot of ice hockey in North America. So I started trying to find people. So میرا
Mera beta, who was 14 at the time, was our goalie, and he was the youngest along with my nephew. And I was the oldest at 52, and I played. And so we had the first ever Pakistan ice hockey team in LATAM last year. And then ye saal after we played the first year, news, people heard the news that there was a Pakistani ice hockey team. تو اور آگے اور لوگوں نے مجھے کانٹیکٹ کیا کہ ہے میں بھی پاکستانی ہوں, میں بھی آئس ہاکی کھیلتا ہوں. تو میں نے کہا کہ آؤ ہم ہمارے ساتھ کھیلو. اینڈ so our team got better and better. So this year at LATAM we were fortunate enough to have a really exactly, good team. Adnan اور صاحب, you gained so much popularity on social media. جس طرح سے ہم نے حسنین نے اپنی پہلے سوال کے جواب میں آپ کو مبارکباد بھی دی ہے. ٹیل اس فار دا آڈینس کہ یہ مین ڈفرینس کیا ہوتا ہے, چاہے وہ آئس ہاکی ہو یا پھر فیلڈ ہاکی ہو, کیا کس طرح سے ڈفرینشیٹ کیا جاتا ہے ان کو؟ سب سے بڑا یہ ڈفرینس ہے کہ آپ کو اسکیٹنگ کرنے آنی چاہیے, بیکاز اٹس پلیڈ آن آئس. سو دونوں اسپورٹ میں ایک اسٹک یوز کرتے ہیں. آئس ہاکی میں آپ اونلی اسٹک کے ایک یو کین یوز بوتھ سائڈز آف دا اسٹک بلیڈ. Whereas in field hockey, میں پاکستان میں جب میں ٹینیجر تھا تو میں field hockey بہت کھیلتا تھا. I remember Pakistan having those great field hockey teams with Hassan Sardar and competing in the Olympics in 1984. So there's some similarities, but the biggest difference is that for ice hockey آپ کو عدنان مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ یہ ایک بڑی شاندار کامیابی ہے, کیا اس بارے میں آپ نے سوچا ہوا تھا کہ اتنا کامیاب اب ہو جائیں گے کہ فائنل بھی جیتیں گے؟ اور کون کون سی ایسی ٹیمز تھی جن کو آپ شکست دے کے فائنل تک پہنچے اور پھر فائنل جیتا؟ پورے ٹورنامنٹ, دس ٹورنامنٹ ہیز گرون. ہمارا اسٹارٹڈ یہ چار ٹیم سے شروع کیا تھا 2018. اب یہاں دس ایئر دے ہیڈ 62 ٹیمز فرام 20 something countries and they had over 2,000 players. So ہماری ڈویژن میں Peru کے against Peru, Chile, and I want to say Brazil. We beat ہم نے 4 ٹیم کو ڈیفیٹ کیا, and we beat Peru in the championship match as well. ٹھیک, صحیح. تھینک یو سو مچ عدنان صاحب, آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. اب ہم علی خان کی جانب بڑھتے ہیں جو کہ پلیئر ہیں, اور ان سے پوچھتے ہیں کہ انہوں نے کس طرح سے یہ تجربہ حاصل کیا, کیا کچھ مشکلات ان کو پیش آئی. تھینک یو علی فار یور ٹائم. بتائیے گا, اب سب سے پہلے تو آپ کا بھی مبارکباد ہو, کیسا رہا آپ کا ایکسپیرینس؟ جزاک اللہ فار یور کنگریچولیشنز. تو یہ ٹورنامنٹ یہ بڑا اچھا ٹورنامنٹ تھا, یہ فلوریڈا میں انہوں نے ہولڈ کیا ہے. یہ ٹورنامنٹ, اس ٹورنامنٹ میں 62 ٹیمز تھے. ہمارے ڈویژن میں 10 سے لے کے 12 ٹیمز تھے, اور بڑا اچھا ایکسپیرینس تھا. ہمارا ماحول اس ٹورنامنٹ کا بڑا پازیٹیو, بڑا ہولسم تھا. یہ جو گیم ہے ہماری آئس ہاکی, اس ٹورنامنٹ کا مین پوائنٹ یہ تھا اس کو گرو کرنے کا. تو کنٹری جیسے پاکستان, ارجنٹینا اور دوسرے جو ڈیولپنگ کنٹریز ہیں آئس ہاکی کی گیم میں, یہ ٹورنامنٹ ہمارے جیسے کنٹریز کا انہوں نے پلیٹ فارم دیا ہے, تو ہم اس اسپورٹ کو ہم گرو کریں اور ایکسپینڈ کریں یہ جو کنٹریز ہیں جس میں آئس ہاکی. علی ویری گریٹ. اب آئس ہاکی کی بات کی جائے تو ہاکی اور آئس ہاکی ایک ہی طرح کی گیمز ہیں. اپنی پوزیشن کے حوالے سے بتائیے گا, یو آر اے مڈ فیلڈر, فارورڈ کھیلتے ہیں, ڈیفینس کھیلتے ہیں, اور کس طرح کا مطلب آپ کا تجربہ ہے آئس ہاکی میں؟ میرا پوزیشن رائٹ ونگ ہے, فارورڈ پوزیشن رائٹ ونگ. میں آئس ہاکی جب سے میں 7 سال کا تھا میں آئس ہاکی کھیل رہا ہوں, اور اس ٹورنامنٹ کے لیے پریکٹس تو بہت کیا ہم نے. فلوریڈا میں ہم نے 4 دن, گیم سے پہلے ہم نے 4 دن پریکٹس کیا ہے, اور جب میں سری میں تھا جانے سے پہلے ہم نے 2 مہینے شاید پریکٹس کیا جانے سے پہلے. لیکن آئس ہاکی تو میں پورا زندگی کھیل رہا ہوں, اور ہر ہفتے میں 2-3 بار ہم آئس پہ جاتے ہیں ہاکی کھیلنے کے لیے. تو ہاں جی, پوری زندگی میں کھیل رہا ہوں. تو آپ بتائیے گا کہ کیا آپ نے سوچا تھا کہ آپ اس طرح سے گولڈ میڈل جیت کر آئیں گے اور اس قدر آپ کو پذیرائی ملے گی, آپ کی تعریف کریں گے لوگ؟ آنیسٹلی ٹورنامنٹ کھیلنے سے پہلے ہمیں پتا تھا جب اگر ہم جیت جائیں گے رسپانس ایسے ہی ہوگا, کیونکہ پاکستان نے کبھی پہلے آئس ہاکی ورلڈ میں کبھی کوئی میڈل جیتا نہیں, اور کبھی کوئی پریزنس تھا نہیں پہلے. تو ہمیں معلوم تھا
جب جیت جائیں گے رسپانس کیسے ہوگا اور پاکستان میں کتنا پاپولر ہو جائے گا. اور یہ جیسے ہوا ہے ہمیں پتہ تھا ایسے ہونے والا تھا. اچھا تو ہم تھوڑا سا نروس بھی تھے لیکن گولڈ prepare بھی میڈل تھے گیم آپ سے لوگ. پہلے کیونکہ فائنل مومنٹ تھا اور زندگی کی پوری ٹریننگ پلاننگ اور ڈریم تھا ہمارا یہ. اور گیم سے پہلے نروس بھی بڑے ہائی تھے لیکن الحمدللہ گیم ہم نے صحیح کھیلے اور That's پاکستان کو absolutely گولڈ brilliant میڈل علی. جیتے. اب last but not the least ایک بڑا ایسا سوال ہے جو پورا پاکستان سننا چاہتا ہے کہ گرین جرسی ہی کیوں چوز کی؟ آپ جس طرح ہاکی کھیل رہے ہیں 7 سال کی عمر میں, پھر آپ بہت اچھے فارورڈ بھی ہیں, آپ دنیا کی کسی ٹیم میں بھی جا سکتے تھے, آپ ایون جس ملک میں رہتے ہیں وہاں کی ٹیم میں بھی جا سکتے تھے. پاکستان کو کس طرح چوز کیا اور آج ماشاءاللہ آپ پوری نیشن کے ہیرو ہیں؟ یہ تو جب چھوٹے تھے ہم بہت ٹیمز کے ساتھ کھیلے ہم نے. میں سری سے ہوں تو سری مائنر ہاکی کے ساتھ میں نے پوری زندگی مائنر ہاکی ان کے ساتھ کھیلا ہے. پاکستان کے ساتھ ہاکی کھیلنا اس لیے تھا کیونکہ نیشنلٹی ہے پاکستان اور ڈریم تھا. جب سے میں چھوٹا تھا ڈریم تھا ایک دن ورلڈ سٹیج پہ ہم پاکستان آئس ہاکی کو ریپرزینٹ کریں گے اور ہم اپنے نیشن کو ریپرزینٹ کریں گے. اس لیے کیونکہ پہلے کبھی کسی نے کیا نہیں اور ہم فور فادرز بننا چاہ رہے تھے اسپورٹ کا اور ہم دوسرے جنریشن اور نیکسٹ جنریشن کو ہم وہ انسپائر کرنا چاہتے ہیں اور ان کو بھی دکھانا چاہتے ہیں دیکھو محنت کے ساتھ اور ہارڈ ورک کے ساتھ اور ڈیڈیکیشن کے ساتھ کوئی چیز امپاسبل نہیں ہے. اور ایک کنٹری جیسے پاکستان جس میں لوگوں نے کبھی سنا نہیں آئس ہاکی, فیلڈ ہاکی سنا ہے, فیلڈ ہاکی بہت کھیلتے ہیں لیکن آئس ہاکی کبھی کسی نے سنا نہیں کھیلا نہیں. تو ہم دکھانا چاہتے ہیں نیکسٹ جنریشن کو دیٹ وہ بھی کھیل سکتے ہیں اور کوئی سپورٹ نہیں ہے اور کوئی چیز نہیں ہے جو ایگزیکٹلی سپورٹ کا تھوڑا مسئلہ ہے. جب بھی ہمارے ہمارے پاس کوئی بھی ایتھلیٹس آتے ہیں کسی بھی شعبے سے تعلق رکھتے ہیں ان کا سب سے بڑا مسئلہ یہی ہوتا ہے کہ ان کو ایز سچ سپورٹ نہیں ہوتی. تھینک یو سو مچ عدنان. اس سے پہلے ہمارے ساتھ موجود تھے علی, آپ کا بھی یہاں پر لیں گے ایک شارٹ سی بریک اور پھر واپس آئیں گے, کہیں مت جائیے گا. ویلکم بیک خواتین و حضرات. آج کے شو کی خاص بات یہ ہے کہ ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہے دو ایسی باہمت خواتین جو اپنا زیادہ تر وقت یا تو پہاڑوں کے بیچ گزارتی ہیں یا پھر کچھ اور ایکٹیویٹیز کرتی ہیں. یہ خواتین جنہوں نے روایتی دائرے کو توڑ کر ایک نیا سفر شروع کیا اور اپنے شوق کو اپنی پہچان بنائی. اگر مشال خان کی بات کریں تو وہ نہ صرف ایک ٹریول بلاگر ہیں بلکہ ایک ٹریکر بھی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ بلوچستان کی واحد خاتون جیپ ریلی ڈرائیور ہیں. ان کے ساتھ موجود ہیں ماریا خان جو ٹریکر ہونے کے ساتھ ساتھ بہت سارے کام کرتی ہیں, ٹریول بلاگر بھی ہیں, بہت سارے لوگوں کو اپنے ساتھ ٹریول بھی کرواتی ہیں. اور ان دونوں کی دوستی کی شروعات بھی ایک جیپ ریلی ایڈونچر سے ہوئی پھر ترشمیر, اور یہ رشتہ ترشمیر جیسے بلند پہاڑوں کی چوٹیوں اور مضبوط کی طرح مضبوط ہوتا چلا گیا اور آج یہ دونوں شخصیات ہمارے شو میں موجود. جی ہاں, ان سے دونوں موجود ہیں. مشال خان صاحبہ جن کو آپ اب سے کچھ ٹائم پہلے بھی دیکھا تھا جب آپ نے ترشمیر کی چوٹی کو سر کیا تھا, لیکن آج یہ ایک خاص ایڈونچر کے ساتھ موجود ہیں جس میں یہ جیپ ریلی کی ڈرائیور بھی ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ ماریا تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. آپ جس طرح سے لوگوں کو گائیڈ کرتی ہیں, اب تو آپ خود سر کر آئی ہیں ترشمیر والی چوٹی, کیسا رہا ایکسپیرینس؟ میرا ایکسپیرینس تو بہت اچھا تھا, تھوڑا ڈفرینٹ تھا کیونکہ ترشمیر کی جو ایکسپیڈیشن تھی یہ تھوڑی ٹف تھی. اچھا, ہندو کچھ جو ہیں وہ ہیں ہمالین کے مقابلے میں کافی گرم ہے نا, اور تھوڑے ان ایکسپلورڈ ہیں تو زیادہ ایکسپیرینس نہیں تھا اس کا, تو اچھا لگا, مزہ آیا. ٹھیک ہو گیا. اور یہ بتائیے گا مشال کے اس دن بھی آپ سے بات ہوئی تھی کہ آپ دونوں سے پہلے آپ اس کا جواب دے دیجیے گا کہ خواتین اکثر مطلب آسان کام لیتی ہیں اس کو چوز کرتی ہیں, لیکن جیپ ریلی ہو گئی پھر ترشمیر جیسی پہاڑیاں ہوگی, آگے کیا پتا آپ نے K2 کا سوچا ہو, تو یہ ایڈونچرس شو کیوں سوچتی ہیں آپ؟ کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو عام سی چیزیں وہ ہر فیمیل کر لیتی ہے, جو ایڈونچر ہوتا ہے وہ آپ کو لوگوں سے مختلف کرتا ہے. اینڈ مجھے ہمیشہ سے نا ڈفرینٹ چیزیں کرنے کا شوق ہے اور ڈفرینٹ دکھنے کا شوق ہے. سو آئی ڈونٹ وانٹ کہ میں کوئی ایسا ایڈونچر چنوں دو مطلب ہر بندہ کر رہا ہو. آپ کو ایسی چیز کرنی چاہیے ایٹ لیسٹ آپ
की आइडेंटिटी तो उसमें पता Define चले ना, हो, डिफाइन हो। और बाकी मुझे ऐसा लगता है फीमेल्स कोई भी काम करती हैं ना वो एडवेंचर से ही भरा होता है। इवन हम अपनी मदर्स की भी एग्जांपल ले लें, जिस तरह वो बच्चे संभालती हैं, घर में होती हैं, इट्स ऑल्सो लाइक एन एडवेंचर से ही भरी हुई है। फीमेल की लाइफ इज ऑल अबाउट एडवेंचर, तो वो एडवेंचर अगर करें भी तो दैट इज ईजी फॉर देम टू डू। मतलब मिशाल का कहना ये है ख़वातीन हज़रात कि जब सब खाना खा रहे होंगे ना तो मिशाल वहाँ पे कहेगी नहीं मैंने नहीं खाना क्योंकि मैंने डिफरेंट दिखना है। मैंने मिसाल वहाँ कहेगी मैंने घर जाना है। मैं वो बंदी हूँ जो सबसे पहले कहती थी कि खाना किधर है, मुझे भूख लग रही है कैंप पे पहुँच के। अच्छा, खाने से ही याद आया, क्या कोई आपने फॉलो की है डाइट वगैरह भी? और इस सारी सूरत हाल में जीप रैली के लिए भी आपने फिट रहना होता है, ट्रेनिंग करनी होती है? नहीं, आई थिंक आपका इन सारी चीज़ों में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है आपकी मेंटल स्ट्रेंथ। अगर आप मेंटली स्ट्रांग है तो फिर आप फिजिकली ऑटोमेटिकली स्ट्रांग हो जाते हैं। फूड की मतलब इनटेक मुझे नहीं लगता जीप रैली में उस तरह से आपको मतलब फूड और ये सारी चीज़ों को मैनेज करना पड़ता है। वहाँ तो आप कुछ भी खा सकते हैं बिकॉज आप बैठे हुए होते हैं। हाँ, एंड बाकी रही ट्रैकिंग में थोड़ा सा होता है आपने फूड को और चीज़ों को इस तरह लेना हो जो आपकी बॉडी को स्ट्रेंथ दे सके। जैसे आपने कैरी करना होता है ड्राई फ्रूट हो गया, एनर्जी बार्स हो गई, ORS हो गया, आपने इस टाइप की चीज़ों को साथ लेके ट्रैवल में चलना पड़ता है। बिल्कुल ऐसे। अच्छा मारिया, आपकी तरफ जिस तरह इन्होंने खाने पीने की बात की तो ट्रैकिंग में ये बड़ा मुश्किल होता है और आपको बड़ा लिमिटेड रहना होता है क्योंकि आपने इस दफ़ा तो आपने कहा कि काफ़ी मुश्किल भी था, शायद इस तरह गर्मी भी थी, आपने गर्मी इस तरह की नहीं देखी थी। सो कितना ज़्यादा बंदा फूड के हवाले से भी अपने आप को लिमिटेड रखता है क्योंकि आपको पता है कि यही स्टॉक है जो जिसने आपको ऊपर लेके जाना है और फिर वापस नीचे तक आपने इसी स्टॉक पे आना है। बिल्कुल, फूड का आपने बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है क्योंकि अगर मौसम इस तरह है आपका पेट भी ख़राब हो सकता है, आपको कोई भी बीमारी हो सकती है। तो फूड आपने ज़्यादातर ड्राई चीज़ें ही रखनी है, ऐसी कोई चीज़ नहीं खानी जिसका रिएक्शन हो और आपकी एनर्जी को बहाल रखे। इसके अलावा मशल की बात बिल्कुल ठीक है कि जीप में तो ये लोग कुछ भी मतलब इनको ज़रूरत नहीं है, लेकिन ट्रैकिंग में आपको बहुत ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता है। और ये 12 दिन ड्राई फ्रूट ही खाया आपने? ड्राई फ्रूट नहीं खाया, हमें बारबेक्यू भी खिलाया गया, लेकिन ऐसी चीज़ खिलाई गई है जिससे हमें सिर्फ हेल्दी हो ना, सालन वगैरह इस तरह की चीज़ें नहीं। सही। तो सीखा क्या आपने इससे? क्या आपने एडवेंचर, जिस तरह आप कहती चैलेंजिंग तो आपके लिए था, गर्मी थी, इसके अलावा भी कुछ? इसके अलावा मुझे सोचना पड़ेगा। सोचना पड़ेगा। हाँ, क्योंकि देखिए ये चीज़ें तो सबसे पहले तो हमें एक चीज़ मैंने सीखी, लोग कहते हैं कि जी लड़कियों में इत्तेफाक नहीं होता। जितना इत्तेफाक था हम लड़े भी, लेकिन जितना इत्तेफाक था, हाँ, ये बताने की जरूरत है, पाकिस्तान को पता। फिर अगर मैं देखूं मैंने क्या सीखा, तो मैंने पहले इस टाइप का, अब K2 वाली साइड देखें वहाँ पे तो आपके लिए लॉजिस्टिक्स हर टाइप के मौजूद होते हैं, इस टाइप पे नहीं थे। तो मैं साथ साथ पूरी लिस्ट भी बना रही थी कि अगर मुझे खुद आना है तो मुझे ये चीज़ चाहिए होगी, मुझे ये चीज़ चाहिए होगी। तो मेरी तो लर्निंग थी साथ साथ पूरी कि मैंने क्या करना है। अब इसकी तो तौबा हो गई थी कि मैं दोबारा नहीं आ रही, लेकिन मैंने जाना था तो मैंने अपनी लर्निंग करनी थी कि कौन से रूट यूज़ करना है, कहाँ से करना है, कितने घंटे की ट्रैकिंग है, खाने में क्या रखना है, लोगों को गाइड कैंप्स किस बिल्कुल कैंप्स किस साइड टाइप के रखने हैं और कितने लोग लेकर आने हैं। तो मेरे लिए तो मुसलसल ही एक लर्निंग थी वहाँ पे। ठीक हो गया, ये जैद मुसलसल भी थी और लर्निंग भी थी। मिशाल, आपने ट्रैकिंग भी कर ली, इससे पहले आप जीप रैली में भी हिस्सा लेती हैं। जीप चलाना, ट्रैकिंग करना, इन दोनों फील्ड्स में आपको डिफरेंट क्या लगता है? इन दोनों फील्ड में ये डिफरेंट लगा कि वहाँ पे मेरी जीप मेहनत कर रही होती है, यहाँ पे मैं खुद मेहनत कर रही थी। लाइक जीप को तो भी आपकी मेहनत होती है ना, उस तरह की नहीं होती ना, मतलब टांगों की तो मेहनत नहीं होती है। ट्रैकिंग इज टू डिफिकल्ट। एक टाइम पे आप बस कहते हैं बस हो गया, मुझसे नहीं होता। लेकिन मारिया इज द पर्सन, इसने अपना बोझ भी उठाया हुआ था और मेरा भी। मैंने कोई भी बैग पैक अपने साथ कैरी नहीं किया था। मेरा जितना सामान होता था मैं इसके बैग में डाल देती थी, यार तुम पकड़ो, तुम्हें प्रैक्टिस है, मुझे नहीं है। लेकिन यू नो जीप है डिफिकल्ट जॉब, उसमें भी मतलब आपकी डू एंड डाई वाली सिचुएशन होती है। किया है सीरियस एक्सीडेंट? मैंने सीरियस एक्सीडेंट फेस किया था जब मैं यूनिवर्सिटी लाइफ में थी। तब मैंने किया था, लेकिन वो मैंने रेसिंग में नहीं किया था, वो मैंने जस्ट लाइक हाईवे पे किया था, इस्लामाबाद में ही एक्सप्रेस हाईवे पे। लेकिन उसमें भी मेरी गलती नहीं थी, मुझे कोई और गाड़ी मार गई थी। एंड मतलब उस टाइम मुझे ऐसा फील हुआ था कि लाइक आई एम गॉन, बिकॉज मेरी गाड़ी इस तरह घूम रही थी। मुझे 5 गाड़ियों ने हिट किया था डिफरेंट जगह। कलमा पढ़ के मैंने स्टीयरिंग छोड़ दिया था, मैंने कहा अब मैं मर गई हूँ। और जब गाड़ी लग के फाइनली रुकी, जब मैंने आंखें खोली और अपने इर्द गिर्द देखा, मैंने कहा नहीं यार मैं जिंदा हूँ, मैं जिंदा हूँ, यानी कि अब मैं मजीद गाड़ी भगा सकती हूँ। सही, ठीक हो गया। और मारिया बताइएगा कि आगे ट्रैकिंग के हवाले से बात की जाए तो क्या कुछ एडवेंचर आप करने जा रही हैं? मेरा तो अभी इरादा है कुछ ट्रैक्स करने का इंशाल्लाह। अभी तो अक्टूबर तक तो मैं फुली पैक्ड हूँ क्लाइंट्स के साथ, लेकिन नेक्स्ट ईयर का इरादा है कि मैंने कुछ पीक्स करनी है जिसमें खुसरगंज भी ऐड है
اور میرا یہ ہے کہ میں جو کے پی میں پیکس ہیں ان کو ایکسپلور کرنا چاہ رہی ہوں جو ابھی تک کسی نے نہیں کیا. صحیح. تو ماریہ آپ اس میں تو آپ کو بہت لاس بھی ہوا ہوگا کیونکہ ظاہر ہے جو اس وقت سچویشن ہم دیکھ رہے ہیں سیلاب کی تو لوگ تو جانا چاہ رہے ہوں گے, پھر آپ سے بہت سوال بھی ہوتے ہوں گے, تو پھر کیا بتاتی ہیں ان کو نہیں جانا خطرناک ہے جگہ؟ نہیں, ابھی اس طرح ہے کہ آپ کلائنٹ کے حوالے سے پوچھ رہی ہیں. کلائنٹ کے حوالے سے ہے کہ واقعی میں ابھی کچھ ہیں جنہوں نے کینسل کر دی ہیں کہ ابھی ہم نہیں آ سکتے کیونکہ ہر دوسرے دن ایک فلڈ کی ایک نئی الرٹ مل جاتا ہے ہمیں نا. تو ہاں نقصان ایک طرح سے ہے بھی اور نہیں بھی ہے, بتا نہیں سکتی. مشال آپ نے کیونکہ ہمیں یہیں سے پتہ چلا کہ آپ ترشمیر میں تھکی بھی ہیں اور آپ نے توبہ بھی کی ہے, تو یہ توبہ وقتی تھی یا پھر آپ نے واپس کوئی ارادہ کیا ہے کہ ترشمیر کے علاوہ بھی آپ نے اب ٹریکنگ کرنی ہے؟ آنیسٹلی بتاؤں تو توبہ وقتی تھی, بیکاز میں وہاں پہ گئی ہوں تو میں نے لائک اپنے آپ کو زیادہ ایکسپلور کیا کیونکہ موبائل اور ان سب چیزوں سے دور تھے آپ لوگ. اور مطلب میں اس لیول کا فی الحال ابھی ٹریک پلان نہیں کری جو میں کر کے آئی ہوں, لیکن آئی ول اسٹارٹ ود دا اسمال ٹریکس کیونکہ ایک آپ کی فزیکل فٹنس بھی امپورٹنٹ ہوتی ہے, دوسرا آپ ایک ایسی انوائرمنٹ میں چلے جاتے ہیں جہاں آپ نیچر کے بہت کلوز ہوتے ہیں. تو مجھے یہ چیز کافی اچھی لگی. ویسے یہ وہ والا بھی سین ہوا تھا. ہاں, مشل یہ تھا کہ جیسے مشل تھی ان کا پہلا ٹریک تھا لیکن انہوں نے کیا کیونکہ 5000 میٹرز تک جانا اور جس میں گلیشیئر بھی ہے, بولڈرز بھی ہیں, بہتا پانی بھی آ رہا ہے. پہلا ٹریک ہاں, ایک دو جگہ پہ اس کی ہمت ختم ہو گئی تھی لیکن اس نے کیا اور میں نے ہر موقع پہ اس کی ویڈیوز بنائی. اچھا وہ واقعہ ڈسکلوز کرنا صحیح مجھے فیل ہو رہا ہے. اچھا مشال یہ بھی بتائیں کہ جو ابھی یہ ٹریکنگ کی بات تو ہم نے کر لی ہے, جیپ ریلی کا اپنا ایکسپیرینس اس طرح سے شیئر کریں, کتنا کچھ آپ کتنے ایوارڈز اس میں جیت چکی ہیں اور آپ نے یہ سفر ایگزیکٹلی شروع کب کیا تھا اپنا جیپ ریلی میں نے لائک آنیسٹلی بتاؤں میں نے اپنی گاڑی چلانا جو فرسٹلی اسٹارٹ کیا تھا وہ لائک 2008 میں کیا تھا when I was in 8th کلاس. تو اس ٹائم تو مطلب میں گاڑی چلانے کے لیے ایلیجیبل بھی نہیں تھی, I was under 18 years old. لیکن اس کے بعد لائک میں ہمیشہ سے گاڑی بہت تیز چلانا, آف روڈنگ کرنا, ویلنگ کرنا, مجھے شروع سے ہی اس طرح کے شوق تھے اور وہ اکثر میں اپنی فیملی سے چھپ کے کرتی تھی. لیکن کیونکہ وہ ایک اسکل ڈیولپ ہو رہا تھا اینڈ آئی ہیو سراؤنڈ بائی دا پیپل جو اس چیز میں تھے اور انہوں نے سپورٹ کی, بٹ یو نو فیملی سے چھپ کے جب میں پہلی بار گئی تو میں کلام سنو کراس میں گئی تھی. اٹ واز مائی فرسٹ جیپ ریلی جس میں نے فزیکلی لائک پارٹیسپیٹ کیا تھا. ویسے میں انہیں کہہ کے گئی تھی میں ایک آفس کی میٹنگ میں جا رہی ہوں اور جب میں واپس آئی ظاہر ایک میرے لیے سیلیبریشن تھی, میں نے جیت لیا تھا اینڈ آئی واز دا فرسٹ فیمیل جو وہاں پہ تھی. پھر میں نے اپنا صوبہ بھی پریزنٹ کیا, پھر سنو پہ گاڑی چلانا واز کوائٹ ڈیفیکلٹ. تو پھر گھر والے خوش ہو گئے تھے, لیکن ابھی جب دوبارہ میں آئی ایم پلاننگ ٹو پارٹیسپیٹ, لیکن وہ بھی ابھی کوئی بہانہ کرنا پڑے گا. آئی کین ناٹ ٹیل ٹو مائی موم کہ میں اب ریسنگ کرنے جا رہی ہوں. مشال آپ کا بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. جانے کا ماریہ آپ کا بھی بہت شکریہ. خواتین و حضرات, مشال کی کہانی آپ نے سنی اور آپ ان دونوں کھیلوں میں سے اگر کسی کھیل کو کا انتخاب کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان دونوں کو فالو بھی کر سکتے ہیں, ان سے پوچھ بھی سکتے ہیں, سوالات بھی کر سکتے ہیں جس طرح ہم نے آج ان سے سوالات کیے. خواتین و حضرات, یہاں پہ وقت ہو جاتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک خواتین و حضرات. اب ہم جمعہ ہے اور اس مناسبت سے ہم بات کریں کہ انسانی تاریخ پر اگر نظر ڈالیں تو ہمیں قرآن و حدیث اور سابقہ امتوں کے قصوں میں یہ حقیقت بار بار نظر آتی ہے کہ جب قومیں اللہ کی نافرمانی اور سرکشی میں حد سے گزر گئی تو ان پر اللہ کا عذاب نازل ہوا. کبھی وہ عذاب زلزلے کی شکل میں آیا, کبھی سخت آندھی اور طوفان کی صورت میں, اور کبھی آسمانی بجلی نے قوموں کو ختم کر دیا, اور کبھی طوفانی پانی نے سب کچھ بہا دیا. قوم نوح کی بات کی جائے تو ان پر طوفان آیا اور پوری زمین پانی میں ڈوب گئی. قوم عاد کو سخت آندھی اور تیز طوفان نے نیست و نابود کر دیا. فرعون اور اس کی قوم کو سمندر کے پانی نے غرق کر دیا. اور یہ سب وہ مثالیں ہیں جو قرآن کریم ہمیں سناتا ہے تاکہ انسان عبرت حاصل کرے. آج ہم اپنے ارد گرد اگر چیزوں کو دیکھیں, آنے والی شدید سیلاب اور طغیانی کو دیکھتے ہیں تو ہمیں یہ یاد دلاتی ہیں کہ اللہ کا عذاب صرف سابقہ قوموں کے لیے نہیں تھا, یہ کہانیاں نہیں تھیں, بلکہ جب بھی انسان سرکشی کرے, نافرمانی کرے تو قدرتی نظام کو بگاڑنے اور قدرت کا انتقام مختلف صورتوں میں سامنے آتا ہے. کبھی یہ آزمائش کی شکل میں ہوتا ہے, کبھی تنبیہ اور سزا کے طور پر. یہی وجہ ہے کہ ہمیں چاہیے کہ ہم ان آفات کو صرف قدرتی حادثہ
ना समझें बल्कि गौर करें कि कहीं ये हमारे लिए भी वार्निंग तो नहीं। एग्जैक्टली, अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए वार्निंग तो नहीं है, ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और इस पर बात करने के लिए आज हमें इन स्टूडियो ज्वाइन कर चुके हैं मुफ्ती रियासत हुसैन शाह साहब। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम सर। सबसे पहले जिस इब्तिदा में बात की हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कौम पर जिस तरह से सैलाब आया और जो कुछ भी आफत नाजिल हुई, क्या पैगाम है आज के इंसान के लिए? अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह, अम्मा बाद। सबसे पहले तो हमें इस बात को मद्देनज़र रखना चाहिए कि अल्लाह ताला की तरफ से इंसान पे जो भी तकलीफ़ आती है ये अल्लाह की तरफ से कोई जुल्म और ज़्यादती नहीं है। अल्लाह ताला किसी के ऊपर ज़र्रा बराबर भी जुल्म नहीं करते, ये हमारे अपने हाथों की कमाई है। और कुरान मजीद में अल्लाह ताला बारहा इस बात का तज़किरा फरमाते हैं। कहीं फरमाया ज़हर अल-फ़साद फ़िल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत ऐदिन नास, कि बर्रो बहर में, खुश्की और तरी में फ़साद फैला हुआ है इंसानों के आमाल की वजह से, उनके हाथों की कमाई की वजह से। और इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ये भी फरमाते हैं कि वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम, कि जो भी तुम्हें मुसीबत और तकलीफ़ पहुंची है ये तुम्हारे अपने हाथों की कमाई है, हमने किसी के ऊपर कोई जुल्म नहीं किया। और फिर अल्लाह ताला जब इंसान को उसके गुनाहों का और उसके बदआमालियों का नतीजा देते हैं तो वो भी कुछ थोड़ा बहुत होता है। वयाफ़ु अन कसीर, अल्लाह ताला ज़्यादातर गुनाहों से तो दरगुजर फरमा रहे होते हैं, कुछ न कुछ इंसान को चका रहे होते हैं। वलनुज़ीक़न्नहुम मिनल अज़ाबिल अदना दूनल अज़ाबिल अकबर, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हम लोगों को बड़े अज़ाब से पहले छोटे छोटे अज़ाबों में मुब्तला करते हैं ताकि ये उनके लिए तंबीह हो जाए और वो इससे बाज आ जाएँ और इससे रुक जाएँ। अल्लाह ताला जब किसी कौम को किसी मुसीबत में मुब्तला करते हैं तो उससे निकलने के रास्ते भी होते हैं उनके पास। अल्लाह ताला कुरान मजीद में उनका भी तज़किरा फरमाते हैं। आपने नूह अलैहिस्सलाम की कौम का ज़िक्र फरमाया तो नूह अलैहिस्सलाम की कौम वो थी जिन्होंने अल्लाह रब्बुल आलमीन की बंदगी को छोड़कर बुतों को और अपने बनाए हुए इलाहों को अपना माबूद बना लिया था। और फिर नूह अलैहिस्सलाम के साथ वो इस्तेहज़ा करते थे, मजाक उड़ाते थे। जब नूह अलैहिस्सलाम कश्ती बना रहे थे तो वो मजाक उड़ाते और इस्तेहज़ा करते नूह अलैहिस्सलाम के साथ कि यहाँ तो पानी नहीं है, तुम किस पे इसको चलाओगे, कैसे चलेगी, कहाँ चलेगी। तो फिर अल्लाह ताला ने वो वक्त भी दिखाया कि जब वो कश्ती जो खुश्की पे बनी थी और तैयार हुई थी, अल्लाह ताला ने उसे चलाया और उन लोगों को पानी में गर्क किया। और आप देखें नूह अलैहिस्सलाम 950 साल तक अपनी कौम को तौहीद की दावत देते रहे, लेकिन वो वद, सुआ, यगूस, यऊक, नसर इन 5 माबूदों की इबादत करते रहे। अल्लाह रब्बुल आलमीन की बंदगी को उन्होंने छोड़ दिया। और ये वो कौम थी कि जिनमें सबसे पहले शिर्क का आगाज़ हुआ, जिन्होंने शिर्क का आगाज़ किया अल्लाह रब्बुल आलमीन की बंदगी के अलावा इन गैरों को अपना माबूद और इलाह बनाया। तो अल्लाह ताला ने उनको पानी के अंदर गर्क कर दिया। हत्ता कि नूह अलैहिस्सलाम का अपना बेटा भी उनमें मौजूद था, नूह अलैहिस्सलाम की बीवी भी उनमें मौजूद थी। नूह अलैहिस्सलाम अपने बेटे को बुला रहे थे कि आ जाओ हमारे साथ कश्ती में सवार हो जाओ, लेकिन वो नहीं आया तो अल्लाह ताला ने उसको भी गर्क कर दिया। अच्छा मुफ्ती साहब, आज के हालात को आप इसी नज़र से देखते हैं? बहुत सारे लोग इसको कहते हैं ये क्लाइमेट चेंज की वजह से हो रहा है, बाकी तो कोई मसले मसाइल नहीं है। देखिए ये जो असबाब पैदा होते हैं ये असबाब असल में हमारे अपने अमाल का नतीजा होते हैं। हम इसके का इनकार नहीं करते कि इसके पीछे ज़ाहिरी असबाब भी होंगे, साइंसी असबाब भी होंगे, लेकिन इसके पीछे वजह क्या बनी है वो हमारे अपने अमाल बने हैं। और अल्लाह ताला ने जब हमारे अमाल के नतीजे में हमारे ऊपर ये मुसल्लत किया है तो हमें इसको अपने लिए अल्लाह की तरफ से एक वार्निंग समझते हुए अल्लाह से इस्तिग़फ़ार और तौबा करनी चाहिए, अल्लाह से माफ़ी मांगनी चाहिए। और अल्लाह ताला का वादा ये है, अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं वमा कान अल्लाहु मुअद्दिबहुम व हुम यस्तग़फ़िरून, कि जब तक ये लोग अल्लाह ताला से इस्तिग़फ़ार करते रहेंगे तो अल्लाह इन पे अज़ाब मुसल्लत नहीं करेगा। और आज शायद हमारे ऊपर इज्तिमाई तौर पर सब के सब लोग इसलिए हलाक नहीं हो रहे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमारे लिए दुआ है कि अल्लाह मेरी उम्मत को इज्तिमाई तौर पर हलाक ना करना। तो शायद इस वजह से हम बच रहे हैं, वरना हमारे जो अमाल हैं ये तो ऐसे हैं कि शायद एक लम्हा भी हम ज़िंदा रहने के काबिल नहीं हैं, हमारे जो करतूत हैं। और फिर जब तकलीफ़ इंसान पे आती है तो उसे ये समझना चाहिए, देखें तकलीफ़ जब आती है तो या तो वो अजाब होती है या वो आजमाइश होती है। लेकिन हमने करना क्या है, हमारे ऊपर जब अपने ऊपर तकलीफ़ आए तो उसे अल्लाह की तरफ से अजाब समझें ताकि अल्लाह के करीब हों और अल्लाह से माफ़ी मांगें। और जब किसी दूसरे को अजाब और तकलीफ़ में देखें तो इसको आजमाइश समझें ताकि उसके बारे में बदगुमान ना हो जाए। हमारा मामला इसके बरक्स है। हम क्या करते हैं, जब तकलीफ़ आती है अपने ऊपर तो हम कहते हैं अच्छा अल्लाह ताला ने आजमाइश डाली है, कोई बात नहीं, सब्र करेंगे तो अल्लाह
اجر دے گا. یقیناً صبر تو ضروری ہے. مفتی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو سو مچ. خواتین آزاد مفتی ریاست حسین شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آج کی صبح کی سوچ سے اتنا. انشاءاللہ آپ سے منڈے کو ملاقات ہوگی. مجھے غزل اشرف کو اور ہماری پوری پروڈکشن ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.